बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक। अब चलते हैं दोस्तों राह के अगले सेशन की तरफ। इंशाल्लाह ताला आपको इसमें बताएंगे। तो दोस्तों अगला पॉइंट ये है कि ये बोलने में कैसा है दोस्तों। तो एज आ बोलने में ये पाकिस्तान में हर घर में तकरीबन अगर कोई शौकीन है या नहीं है दोस्तों, एज आ पेट के तौर पे उन्होंने इसको रखा हुआ है। बड़े बुजुर्ग भी इसको पसंद करते हैं, खुसूसन जो हमारे घर में माएँ बहनें और जो हमारी दादी नानी जो लोग होते हैं वो खुसूसन इसको अपने पास रखते हैं, इसको बातें सिखाते हैं। तो बोलने में दोस्तों काफ़ी ये अच्छा है, लेकिन ये है कि इसके अंदर अफ्रीकन ग्रे की तरह इतनी वो वर्ड्स की कैपेसिटी नहीं होती कि ये अपने अंदर स्टोरेज कर ले। लेकिन फिर भी माशाल्लाह अगर आप इसको ट्रेन करें तो ये बड़ा अच्छा बोलता है, वर्ड्स बड़े अच्छे कॉपी कर लेता है। ये डिपेंड करता है कि आप इस पे कितनी हद तक मेहनत करते हैं। तो बाकी ये है कि व्हिस्लिंग वगैरह ये इतनी बर्ड नहीं करता और इतना ज़्यादा ये वो प्लेफुल नहीं है खेलने के एतबार से कि वो आपके साथ खेले जैसे कि लोरीज पैरट है। देखिए अल्लाह पाक ने हर पैरट्स में डिफरेंट नेचर के एतबार से उसमें क्वालिटीज़ रखी हुई हैं। तो ये आपके साथ इतना वो खेले कूदेगा नहीं, लेकिन ये है कि प्लेफुल तो है, आपके हाथ पे बैठेगा। मियाँ मिट्ठू के तौर पे ये आप इसे घुमाएं फिराएं और ये अच्छी बातें शातें आपसे सीख जाएगा। तो दोस्तों आप आ जाते हैं कि इसमें जेंडर की तरफ कि जेंडर आप बचपन से कैसे आइडेंटिफाई करें। तो दोस्तों तकरीबन ये है कि अगर आपने कोशिश करें कि घर में अगर बातें सिखाने के लिए लेना है एज अ पेट तो मेल ही लें, क्योंकि इसमें खूबसूरती भी ज़्यादा होती है फीमेल की निस्बत। और इसके जो गले में घंटी होती है आप तस्वीर देख सकते हैं, वो उस एतबार से ये खूबसूरती फीमेल की निस्बत इसकी ज़्यादा होती है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि यार बचपन में हम कैसे जेंडर की शिनाख्त करें। तो या तो ये है कि दोस्तों जहाँ से भी आप लें तो इसको एक रिंग डाल के आप डीएनए करवा लें, वहाँ से आपको जल्द से जल्द पता लग जाएगा। जब बच्चा आपका सेल्फ हो तो आपको पता लग जाएगा आपके पास मेल है या फीमेल है। क्योंकि ये होता ही है कि बहुत सारे दोस्त जब बर्ड को ट्रेन कर लेते हैं, मेहनत करते हैं, तो वो फीमेल निकल आती है और बाद में उन दोस्तों को फिर काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। फिर वो कहते हैं यार हमें मेल चाहिए, मेल चाहिए। तो मेल के लिए दोस्तों यही है कि डीएनए काफ़ी सस्ते हैं, आप डीएनए करवा लें। तो मैं आपको कुछ इसमें हिंट्स भी देता जाऊँ, अगर आप वो फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह ताला वहाँ से भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो दोस्तों मेल का जो बीक होती है फीमेल की निस्बत, फीमेल की जो बीक होती है पिंकिश कलर की होती है और मेल की जो बीक होती है वो डार्क रेड कलर की होती है। आप पिक्चर्स में देख रहे होंगे। तो ये बचपन से ही तकरीबन इनके कलर में आप अगर 4-5 या 2-3 पीस हैं बैठे हुए हैं, आप उनको सही डीपली आप उनको नज़र बिठा के आप देखेंगे इंशाल्लाह ताला तो आपको ये फ़र्क वाज़ेह नज़र आएगा। फिर दोस्तों जो फीमेल का जो हेड होता है वो बिल्कुल स्ट्रेट होता है और मेल का जो हेड होता है वो राउंड और थोड़ा उठा हुआ होता है, उभरा हुआ होता है। तो और गोल भी होता है और फीमेल की निस्बत मेल का सर जो होता है वो काफ़ी मोटा होता है। तो ये बेसिक्स हैं जो बचपन में आपको पता चल जाएंगी इंशाल्लाह ताला। लेकिन ये है कि जब ये जो मेरे ऑब्जर्वेशन के मुताबिक 18 से 20 मंथ का जब मेल होने शुरू हो जाते हैं तो उसके गले में गानी आनी शुरू हो जाती है। लेकिन दोस्तों अगर आप तब तक इतनी मेहनत करके एक बर्ड तैयार करेंगे तो अगर आपने बातें ही सिखानी है एज अ पेट रखना है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आपने मेल लेना है। तो मेल ये है कि उन दोस्तों के लिए बड़ा अच्छा रहेगा, क्योंकि खूबसूरती के एतबार से भी और बातों के एतबार से भी। तो अगर आप 18 से 20 मंथ मेहनत करते हैं और तब आपको पता लगता है यार ये तो मेल नहीं है फीमेल है, तो ये उन दोस्तों के लिए एक टिप है कि आप डीएनए करवा लें या ये चीज़ें इंशाल्लाह ताला नज़र में रखें तो आपको लाजमी इससे पता लग जाएगा। बाकी ये है कि मेल जाके तकरीबन दोस्तों 18 से 20 में मंथ में गानी निकालना शुरू करता है और ऑलमोस्ट 2.5 साल में वो अपना ये जो सर्कल है इसको कंप्लीट करता है, वो गानी वगैरह उसकी आ जाती है। और फीमेल जो दोस्तों जेंडर के एतबार से बिल्कुल प्लेन होती है, इसमें कोई किसी किस्म की गानी नहीं होती। शोल्डर पे दोनों के रेड स्पॉट्स होते हैं, रेड निशान होता है, तो ये राह की निशानी है। और अब दोस्तों बढ़ते हैं अगली पॉइंट की तरफ के ये तो आपके जेंडर की बात की मैंने, और अब बढ़ते हैं दोस्तों अगली बात की तरफ के
آپ کو پیر کون سے لینے چاہیے؟ جن دوستوں نے بریڈنگ کے حوالے سے اگر کچھ پیر رکھنا چاہ رہے ہیں، ان سے بریڈ لینا چاہ رہے ہیں، ان سے بریڈ لے کے آگے اپنے گھر کا نظام چلانا چاہ رہے ہیں، پھر اس کو ایز اے بزنس، پارٹ ٹائم بزنس کرنا چاہ رہے ہیں، تو ان کے لیے کیا ریکمنڈیشن ہے؟ تو دوستو آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ کوشش کیا کریں 1.5 سال کے پٹھے لے لیں، آپ کبھی بھی بریڈر پیر نہ لیں، کیونکہ دوستو جو لوگ بھی بریڈر پیر لیتے ہیں وہ نقصان میں ہی رہتے ہیں، شارٹ منی کبھی بھی آپ کو نہیں ملے گی، آپ کو ایک پورا کرائٹیریا وہاں سے گزر کے ہی جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، تبھی آپ کو کامیابی ملے گی۔ بہت کم دیکھنے میں آتا ہے اگر کوئی دوست اپنا سیٹ اپ سیل کر رہے ہیں تو وہاں سے آپ کو کوئی اچھا بریڈر پیئر مل جائے، پورا سیٹ اپ سیل کر رہے ہیں تو وہاں سے آپ بریڈر پیئر اٹھائیں تو ٹھیک ہے، لیکن اگر جس نے 5-10 پیئر رکھے ہوئے ہیں اور وہ کچھ 1-2 ریکمینڈڈ پیئر ہی آپ کو دے رہا ہے تو دوستو ڈیفینیٹلی اس میں کوئی نہ کوئی ایشو ہے۔ آپ کبھی بھی شارٹ وے کی طرف نہ جایا کریں، تھوڑا سا ٹائم دیا کریں، آپ برڈز کو سمجھیں، برڈز آپ کو سمجھے گا، آپ جب لے کے آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ ینگ برڈز یہ ہے کہ آپ کے پاس جلدی سیٹلڈ بھی ہو جائے گا اور آپ کو بڑے برڈز کی نسبت رزلٹ بھی اچھا ملے گا اور لانگ ٹائم ہوگا، کیونکہ دیکھیں آپ اگر 8-10 سال کا کہیں سے پیر لے کے آتے ہیں دوستو تو وہ آپ کے پاس اگر بریڈ کر بھی جاتا ہے تو آگے اس کا لائف سپین جو زندگی کا سرکل ہے وہ آلریڈی 8-10 سال زندگی گزار چکا ہوتا ہے، وہ بہت کم ہو چکا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ نے لانگ ٹائم اپنے برڈز تیار کرنے ہیں دوستو تو کوشش کیا کریں کہ آپ ینگ برڈز لیں، لگ بھگ میں آپ کو بہت چھوٹے نہیں کہتا کیونکہ وہ عمل آپ کو تھکا دے گا کہ آپ 5 مہینے کے لے لیں، 6 مہینے کے لے لیں، لیکن دوستو آپ کہیں سے بھی برڈ اٹھائیں تو لگ بھگ 18 سے 20 منتھ کے، جس میں میل کا جسے کجلا میل بھی کہتے ہیں، میل کی تقریباً 30-40% گانی آ چکی ہو اور فیمیل بھی تقریباً اس کنڈیشن میں ہو تو آپ وہ اٹھا لیں۔ اور دوستو یہ ہے کہ میچورٹی کی آپ کو برڈ کی بتائیں تو جب برڈ تقریباً ینگ برڈ میں اور بڑے برڈ میں یہ فرق ہوتا ہے، جو پٹھے تیار ہو چکے ہوتے ہیں ان کی جو آئیز کا سرکل ہوتا ہے وہ وائٹ ہونا شروع ہوتا ہے، وائٹ اور کریمش کلر کا ہونا شروع ہوتا ہے، اور جو ڈارک سرکل ہوتا ہے دوستو وہ چھوٹا رہ جاتا ہے، اور جب جو تقریباً 8 سے 10 مہینے کے پٹھے ہوتے ہیں یا 6 مہینے کے پٹھے ہوتے ہیں ان میں وہ وائٹ سرکل بہت کم ہوتا ہے۔ تو جیسے جیسے یہ عمر میں جاتے ہیں 3 سال کو جائیں گے تو یہ وائٹ سرکل بڑھتا جائے گا دوستو، آپ پکچر میں دیکھ رہے ہوں گے ایک میچور برڈ اور چھوٹے برڈ میں ڈفرنس۔ تو آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ یہ چیزیں دیکھنی ہے کہ 18 سے 20 منتھ کا جو برڈ ہے، اور فیمیل کو دوستو ہونا یہ ہے کہ موسٹلی دوست یہاں سے دھوکہ کھا جاتے ہیں، میل کا تو چلے آئیڈیا ہو جاتا ہے، گانی نکلتی ہے تو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ یار یہ 20-22 منتھ کا ہو چکا ہے، لیکن کچھ دوست فیمیلیں چھوٹی عمر کی لے لیتے ہیں، انہیں آئیڈیا نہیں ہوتا۔ اور فیمیل کی بھی دوستو آپ نے آئیز کو لازمی نوٹس میں لینا ہے، آئیز سے آپ نے جج کرنا ہے کہ فیمیل کی کتنی عمر ہے۔ تو آپ کو میں یہی ریکمینڈ کروں گا کہ آپ نے دوستو ینگ برڈز لینے ہیں، بریڈر ہرگز نہیں لینے، اور اگر بریڈرز کہیں سے آپ کو ملتے ہیں اس صورت میں کہ کوئی بندہ سیٹ اپ ختم کر رہا ہے یا پھر یہ ہے کہ وہ کہیں موو کر رہا ہے دوسرے برڈز کی طرف، تو تب جا کے آپ اگر ہسٹری کے ساتھ برڈز اٹھائیں گے تو وہ آپ کے لیے سوٹیبل رہیں گے۔ تو یہ دوستو میں نے کوشش کی ہے کہ موٹی موٹی باتیں آپ سے شیئر کروں، پھر بھی کسی دوست کو سمجھ نہیں آتی تو آپ مجھے کمنٹس میں یا میرے واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ اس پہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور دوستو اب بات کرتے ہیں کہ کس موسم میں بریڈ کرتا ہے دوستو، تو موسٹلی یہ ہے کہ اصل میں کچھ دوست ہیں، ہر پرندے کا دوستو دیکھیں ڈفرنٹ سائیکی ہے۔ اب جو پرندہ اگر آپ کا سپٹمبر اکتوبر میں بریڈ کرتا ہے تو وہ ہو سکتا ہے آپ کا جون جولائی میں بریڈ نہ کرے، کیونکہ یہ پرندہ لیٹ چلتا ہے دوستو پاکستان میں، اور لگ بھگ تقریباً میرے پاس جو بریڈ آتی ہے را پیرٹ کی وہ لگ بھگ جنوری کے اینڈ میں یہ سٹارٹ ہوتے ہیں، جنوری کے اینڈ میں، کبھی کبھار فروری میں بھی ہو جاتا ہے۔ تو یہ پھر دوستو تقریباً میں جو 2 ہی کلچ لیتا ہوں، اگر 3 لوں تو یہ اگر آپ کے پاس ٹیمپریچر مینٹین ہے تو لگ بھگ یہ آپ کا جولائی تک بھی الحمدللہ بریڈ کر جاتے ہیں۔ تو لیٹ چلتے رہتے ہیں، لیکن جو برڈز ارلی سٹارٹس ہوتے ہیں وہ تقریباً اینڈ آف مئی جون کے سٹارٹ میں بالکل اپنے آگے وہ بریڈ نہیں کرتے۔ تو جو دوست اس کو اگر ارلی بوگس لگا دیتے ہیں تو اس طرح کا کام نہ کیا کریں۔ پاکستان میں جو اس کا کرائٹیریا ہے برڈ کا، جو را پیرٹ کشمیری پہاڑی طوطا جو بریڈ کرتا ہے، اوورال پاکستان میں تقریباً ڈفرنٹ شہرز ہیں جو اس کے بچے آنا شروع ہوتے ہیں، وہاں سے اندازہ ہوتا ہے،
کیونکہ ظاہری بات ہے اب ہم 1 to 1 تو دوستوں کے ساتھ کانٹیکٹ میں ہوتے نہیں ہیں. اب کچھ لوگ ملتان کے ہیں، لاہور کے ہیں، کراچی کے ہیں، اب KPK کی طرف رہتے ہیں. تو دوستوں یہ ہے کہ جب بچے مارکیٹ میں آنا شروع ہو جاتے ہیں تو تب آئیڈیا شروع ہو جاتا ہے کہ اب رنگ نیک کے بچے آنا شروع ہو گئے. تو ابھی تک تو کئی سوشل میڈیا پہ اتنے بچے نہیں شروع ہوئے. تو اٹس مین یہی ہے کہ پاکستان میں جو میجورٹی را پیرٹ کی بریڈ کرتی ہے وہ جنوری میں ہی بریڈ کرتی ہے. تو آپ نہ کوشش کیا کریں کہ اس کے جنوری میں ہی باکس لگایا کریں. میں بھی ابھی انشاءاللہ تعالی بہت جلد باکس لگاؤں گا، آپ سے شیئر کروں گا. اور آپ نے یہ کرنا ہے کہ اگر آپ اکتوبر میں سپٹمبر میں لگا دیں گے تو وہ آپ کا فرسٹ کلچ دوستوں ویسٹ ہو جائے گا، کیونکہ فرسٹ کلچ جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. آپ اس میں کوتاہی ہرگز نہ کیا کریں، جلد بازی بھی نہ کیا کریں دوستوں، اور برڈز کو اس کی ٹائم کے اعتبار سے آپ اسے باکس لگائیں.